مقامی اخبارات کی سرخیاں لے کر میں امیر فردوس احمد آپ کی خدمت میں حاضر۔ آئے ڈالتے اخبارات کی چند اہم سرخیوں پر ایک نظر۔ سب سے پہلے جو اخبار میرے سامنے اس وقت موجود ہے وہ ہے نیوز سٹیٹ رپورٹر کی سرخی، پولیس یادگار دن، زیون میں تقریب کا انعقاد، معصومین کو چھیڑو مت، قصورواروں کو نچھوڑو مت، اداروں کو کام کرنے کی آزادی حاصل، انتظامیہ پولیس اہلکاروں سے متعلق مسائل کو حل کرنے کے لیے پورا عزم، لیفٹیننٹ گورنر۔ چین ہندوستان کی 1200 مربع کلومیٹر زمین پر قابض، وزیر اعظم ایک لفظ نہیں بولتے، راہل گاندھی کے مودی حکومت پر وار۔ لکھن پور میں مسافر کو انٹری پاس فراہم کرنے کا معاملہ، اسسٹنٹ سب انسپکٹر اور ایس پی او کو معطل کیا گیا ایس ایس پی۔ اب کچھ سرخیاں روزنامہ ایشین میل سے۔ پولیس یادگاری دن، لیفٹیننٹ گورنر کا پولیس کے نام پیغام، بے قصوروں کو مت چھوڑو، قصورواروں کو مت چھوڑو، نوجوانوں کو بنیاد پرستی اور دیگر غلط راستوں سے روکنے کے لیے جامع اصلاح درکار۔ ملٹنسی سمیت کئی محاذوں پر پولیس کا رول قابل ستائش، لیفٹیننٹ گورنر۔ 300 جنگجو در اندازی کے لیے تیار، امسال 30 جنگجو کشمیر داخل ہونے میں کامیاب، فوج۔ عارضی ملازمین کے راج بھون مارچ پر روک، 100 سے زیادہ ڈیلی ویجر گرفتار، رنگدار پانی کی بوچھاڑ اور لاٹھی چارج۔ اننت ناگ اور بڈگام اضلاع میں المناک واقعات، 40 سالہ شخص اور 18 سالہ نوجوان کی پور اسرار موت۔ کروڑوں روپے کی ہیرا پھیری کا معاملہ، 3 روز میں دوسری مرتبہ سابق فاروق عبداللہ طلب معصوب کا بیان ریکارڈ۔ اب ایک تجارتی وقفہ۔ زیدی ٹیکسٹائلز، جی ہاں، زیدی ٹیکسٹائلز کرال گنڈ، جو کپڑوں کی اعلیٰ اور منفرد دکان ہے، جہاں پر اعلیٰ عمدہ اور خوبصورت ڈیزائن کے سوٹ ہر وقت مناسب داموں پر دستیاب ہے۔ زیدی ٹیکسٹائلز، متصل اشپورہ روڈ۔ آپ اس فون نمبر پر بھی رابطہ قائم کر سکتے ہیں، 9797027613 9797027613۔ تجارتی وقفے کے بعد آپ کا ایک بار پھر خیر مقدم۔ 3G 4G انٹرنیٹ پابندی، 12 نومبر تک توسیع، گاندربل اور ادھم پور اضلاع میں 4G سروس جاری رہے گی، حکم نامہ جاری۔ جموں کشمیر میں کورونا وائرس سے مزید 5 اموات، 624 نئے معاملات درج، اب تک 1407 لقمہ اجل، 79582 ٹیسٹ مثبت، 80092 شفایاب۔ جموں کشمیر پنچایت راج ایکٹ کو مرکزی کابینہ کی منظوری، اب اس یونین ٹیریٹری میں سیاسی پنچایتی نظام قائم کیا جائے گا۔ جاوڑیکر، نیوز سٹیٹ رپورٹر میں شائع ہوئی فاروق شاہمیری کی منظوم خبر، آسمان کی بلند سے جب چھو جاتی ہے تقدیر، آنکھوں کا خواب سنہرے دکھاتی تقدیر، تقدیر کا ستارہ جب چمکے عروج پر، ایک اندھے کو بھی تاج پہناتی ہے تقدیر۔ دیجیے اپنے میزبان میر فردوس احمد کو اجازت، خدا حافظ و ناصر۔